والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. And those whom they call on besides Allah have not created anything while they are themselves created. Dead they are, not living, and they know not when they shall be raised. اور وہ معبود جن کو پکارتے ہیں یہ لوگ اللہ کے سوا نہیں پیدا کر سکتے وہ کوئی چیز بھی، بلکہ وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں، مردہ ہیں، زندگی سے عاری، اور نہیں جانتے کہ کب انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا.